Эти. Дети. Ой. چاہتے ہیں ہم اپیل کرتے ہیں یا تو ہمیں یہاں سے کہیں یہاں پہ شفٹ اور کرے یا ان کو اٹھائے یہاں سے اس کیمپ کو ہی اٹھائے یا ہم کو ہی اٹھائے ہمیں کہیں زمین دے یا کچھ رہنے سہنے کا کچھ جگہ دے ہمارے پہ یہاں پہ بہت نقصان کیا